अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 15 नवंबर है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो के अंदर हमने इमरान खान की सिक्योरिटी के हवाले से बात करनी है कि ज़मान पार्क के अंदर कमांडर्स तैनात हो चुके हैं। कप्तान की क्या मसरूफियात हैं, किस तरह के खदशात मौजूद हैं, बुलेट प्रूफ शीशे लगाए जा रहे हैं और भी बहुत सारी खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। इसके अलावा शहबाज शरीफ बुरी तरह फंस चुकी हैं। शहबाज शरीफ की लंदन के अंदर भी दाल नहीं गली और यहां से भी जो प्रपोजल लेकर गए थे उसमें मुकम्मल तौर पे नाकामी हुई है। लिहाजा अब शहबाज शरीफ को दौरे पड़ना शुरू हो चुकी हैं, ठंडे पसीने आ रहे हैं, बुखार चढ़ चुका है और हुकूमत की जानब से बताया जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब का कोरोना पॉजिटिव आ चुका है। लिहाजा इस समेत और भी बड़ी अहम खबरें इस वीडियो के अंदर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहले इमरान खान गोलियां खाई और उसके बाद कल जख्म भी दिखा दिए। लिहाजा खतरात तो अभी भी खान के लिए मौजूद हैं, क्योंकि खान पहले से ज्यादा खतरनाक हो चुका है। गोलियां तो शायद इसलिए चलाई गई हूं कि इसकी जबान बंद की जाए, इसको खामोश करवाया जाए। ये जो है सवालात उठाता है, ये नाम लेता है, यह पूछता है कि ऑपरेशन रजीम चेंज क्यों हो गया। लिहाजा इसकी जबान खामोश करवाई जाए। लेकिन खान बच निकला, अल्लाह ने खान को बचा लिया और अब खान गोलियां खाकर बजाय डर जाता कि 70 साल उम्र हो गई है, अब बस कर देता हूं। गोलियां भी 3 से 4 खा ली हैं और लोगों ने उसके बावजूद बदमाशिया ने मजाक उड़ाया है कि जाली हमला था। लिहाजा अब खामोश हो जाता हूं, ये जाने और इनका मुल्क जाने। लेकिन कप्तान तो मजीद खतरनाक हो गया। कप्तान ने तो मजीद खतरनाक सवालात पूछना शुरू कर दिए। हालांकि केसेस भी बनाए जा रहे हैं, आज तो शाहखाना केस पर भी बड़ी वो मामलात आगे बढ़ रहे हैं और ब्लैकमेल करने का सिलसिला तो एक जारी है ही। लेकिन कप्तान ने नाम लेना शुरू कर दिए और कप्तान ने पाकिस्तान की तारीख में पहली बार उन्होंने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट की जो ताकतवर शख्सियत है उसके खिलाफ भी पर्चा काटे, वजीर आजम के खिलाफ भी पर्चा काटे और वजीर दाखिला जो कि बदमाश है, जो कि कातिल है, जिन पर यानी कत्ल के इल्जामात लगते हैं कि उन्होंने कत्ल किए हुए हैं और फैसलाबाद से उन पर इल्जामात लगते हैं, अपनी पार्टी से ही इल्जामात लगते हैं, तो इनको भी कानून की गिरफ्त में लाया जाए, इनको भी सजा दी जाए। लिहाजा अंदाजा करें कि कप्तान गोलियां लगने से पहले इतना खतरनाक नहीं था, इस तरह नाम नहीं लेता था। इमरान खान कहते थे मिस्टर एक्स, मिस्टर वाई, डर्टी हैरी या कुछ और इस तरह के इशारे। अब तो इमरान खान नाम लेते हैं, एहतजाज करवाते हैं, जलसों जुलूसों के अंदर, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वो कहते हैं फलां शख्सियत जो है वो मुझ पर हमले में मुलव्वस है, तो लिहाजा उनका मुहासबा किया जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो लिहाजा उसके बाद मामलात तो मजीद जनाब सीरियस होना शुरू हो जाते हैं ना, मजीद खदशात जो हैं वो बढ़ जाते हैं और जो कंसर्न्ड पर्सनस हैं जिन पर इल्जामात लग रहे हैं ज़ाहिर है वो मजीद गुस्से में आएंगे इस सारे मामले के अंदर। तो लिहाजा अब जनाब इतलात ये हैं कि ज़मान पार्क की सिक्योरिटी मजीद टाइट कर दी गई है। पहले भी मैंने आपको बताया था कि ज़मान पार्क एक तो रेत की दीवारें खड़ी की गई हैं, सीमेंट की दीवारें खड़ी की गई हैं, चेकिंग के लिए वहां पे स्कैनिंग करने के लिए मशीनें लगाई गई हैं, क्योंकि खवातीन भी वहां पे बड़ी तादाद में आती हैं। पीटीआई की अपनी खवातीन रहनुमाई काफ़ी हैं, तो वहां खवातीन की पुलिस भी, लेडी पुलिस भी तैनात की गई। ये पहले मैंने आपको बता दिया था। अब ये बताया जा रहा है कि क्योंकि इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे वतन वापस आए हुए हैं और खतरात भी हैं खान के लिए, तो अब सिक्योरिटी मजीद टाइट कर दी गई। अब घर के अंदर कमांडोज तैनात कर दिए गए, यानी घर के अंदर, बाहर तो कमांडोज हैं ही हैं, पुलिस भी है, सारी सिक्योरिटी और दीवारें खड़ी की गई हैं, एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर, यानी बेशुमार चेकिंग पॉइंट्स हैं। इवन कल खान ने एक्सरसाइज के लिए वो जो आपकी पेडिस्टल मशीन होती है जिस पर वो मेरे ख्याल से जिस पर आप चलते हैं, ये जो भी आप वॉक करते हैं, ये जो उस पर रनिंग करते हैं, इस तरह की मुख्तलिफ एक्सरसाइज की मशीनें भी कल ज़मान पार्क पहुंचाई गई हैं। उनका भी वहां पे 2 से 3 घंटे मुआयना किया गया है कि इन मशीनों के अंदर तो कोई वारदात डाली गई, उनकी मुकम्मल तौर पर स्कैनिंग की गई है। और आज घर के अंदर भी कमांडोज तैनात कर दिए गए हैं। कप्तान ने अपनी मसरूफियात भी मुख्तसर कर दी हैं। 5 बजे वो खिताब करेंगे, रैली से जो लॉन्ग मार्च है उससे खिताब करेंगे। रहनुमाओं को भी वो फ़ोन पर ही डील कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त वो अपने बच्चों के साथ गुजार रहे हैं। और अब ये खबर आई है कि ज़मान पार्क
گھر کی جو کھڑکیاں ہیں 4 سے 5 کھڑکیاں ہیں وہاں پر بلٹ پروف شیشے بھی لگائے جا رہے ہیں. 90 لاکھ تقریباً قیمت ہے بلٹ پروف شیشوں کی, وہ زمان پارک پہنچا دیے گئے ہیں اور اس وقت انسٹال ہونا شروع ہو گئے. تو لہٰذا یہ جو میں نے سب کچھ آپ کو بتایا اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کوتان تک اطلاعات ہیں, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک اور تھریٹ الرٹ پہنچی ہے خان تک کہ ابھی بھی آپ کی زندگی خطرے میں ہے, ابھی بھی آپ پر مزید دوسرا حملہ بھی ہو سکتا ہے, لہٰذا آپ مزید احتیاط کریں. آرمی چیف کی تعیناتی پچھلے کئی دنوں سے ایک معمہ بنی ہوئی ہے کہ کون ہوگا کون نہیں ہوگا. لندن کیا لینے گئے تھے, کامیاب ہوئے ہیں یا ناکام ہوئے ہیں. 5-6 دن روز گزار کے آئے ہیں, بخار بھی وہیں پہ ہو گیا تھا, پسینہ وہیں پہ آ رہا تھا, ہوائیاں وہاں پر ہی شہباز شریف صاحب کی اڑی ہوئی تھی. اور اب کچھ کریڈیبل سورسز یہ بتاتی ہیں کہ لندن کے اندر شہباز شریف صاحب ناکام ہوئے ہیں. دیکھیں مختلف افواہیں ہیں نا, مختلف اطلاعات ہیں, ہر بندے کے اپنے سورسز ہوتے ہیں. کچھ سورسز یہ بتاتے ہیں کہ لندن سے جھڑکیں کھا کے, بدنام ہو کے, گالیاں کھا کے شہباز شریف واپس لوٹے ہیں کہ خبردار سوچنا بھی مت, وزیر اعظم بڑے بنے پھرتے ہو, خود کو وزیر اعظم سمجھتے ہو, میں پارٹی کا مالک ہوں, میں پارٹی کا ہیڈ ہوں, یہ مت سوچنا کہ تم وزیر اعظم ہو اس وقت تمہارے ہاتھ میں فیصلے دے دوں گا, تو لہٰذا خبردار سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ تمہیں میں کوئی اختیار دوں. تو شہباز شریف یہاں سے جو پیغام لے کر گئے تھے کہ اس طرح ہو جائے یا اس طرح ہو جائے, 19-20 اس طرح سے کر لیں, وہاں سے الگ جھڑکیں, وہاں سے کچھ بھی نہیں ملا, یعنی خالی ہاتھ, بالکل خالی ہاتھ واپس لوٹے ہیں. لہٰذا اب واپس آئے ہیں, اب کسی کو منہ تو دکھا نہیں سکتے. جب بندہ شرمندہ ہوتا ہے نا, کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوتا. پھر آپ کو بھی پتا ہوگا کہ جب کوئی دروازے پہ آ جائے جس کو منہ نہ دکھانا ہو تو کہتے ہیں جی بچے جا کے انکل کو کہو, چاچو کو کہو کہ ابو بیمار ہیں. اس وقت اسی طرح سے آپ نے کرنا ہوتا ہے بیماری کا بہانہ. اب شہباز شریف صاحب کا کرونا پازیٹو, اور پوری دنیا میں جاتے ہیں, 2 ڈوزیں تو ہر بندے کو لگی ہوئی ہیں نا, 2 ڈوزیں ویکسین کی. اور جو باہر جا رہے ہوتے ہیں نا لوگ, جو بیرون ملک سفر کرتے ہیں, ان کو بوسٹر ڈوز لگتی ہے. اور جو اس طرح کے ہائی پروفائل لوگ ہوتے ہیں نا, یعنی VVIPs جنہوں نے اقوام متحدہ بھی جانا ہے, ادھر بھی سعودی عرب بھی, چائنا, ان کو پھر ڈبل بوسٹر لگتا ہے. یہ آپ کو پتا ہوگا. ایک بندہ جس کو ڈبل ڈوز, اچھی ڈوز لگی ہوگی, عام پاکستانیوں کی نسبت کوئی چائنیز ویکسین تو نہیں لگی ہوگی, اچھی ویکسین ہو سکتا ہے فائزر کی لگی ہو, یہ 2 اور اوپر 2 بوسٹر, اس کے باوجود کرونا, اور پوری دنیا سے کرونا تقریباً ختم ہو چکا ہے, اور بھائی صاحب کو کرونا پازیٹو. لہٰذا سارے پاکستانی سمجھ جائیں, دیکھیں یہاں مذاق نہیں اڑا رہی ہے, تو بے شرم لوگ ہیں نا کہ وہ جو انہوں نے پریس کانفرنس کی میاں جاوید لطیف نے, کہ دیکھو گولیاں بچے دے رہی ہیں. خان کو کبھی کہتے ہیں 1 گولی لگی ہے, کبھی 2, کبھی 4 ہو جاتی ہیں, دیکھو گولیاں بچے دے رہی ہیں. اور بے شرموں نے جس طرح سے کہا, وہ عمار مسعود صاحب نے کہا کہ خود حملہ کروایا ہے, سارا ڈرامہ ہے, وہ جعلی بوتلیں, وہ سارا کچھ ڈرامہ. یعنی یہ اس حد تک کوئی نہ گرنا چاہیے کسی کو. بیماری اللہ کی طرف سے آتی ہے اور اس کے لیے دعائیں مانگنی چاہیے کہ اللہ صحت دے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کووڈ ہی کیوں, آپ کہیں بخار ہوا ہے, کووڈ پازیٹیو کیوں؟ بخار کے اندر لوگ آپ کے پاس جا سکتے ہیں, آپ سے ہینڈ شیک کر سکتے ہیں, آپ سے پوچھ سکتے ہیں. جب آپ کہیں گے کہ میں تو کووڈ پازیٹیو ہو گیا ہوں, اس کا مطلب مجھ سے دور رہو, اور مجھ سے بچو, میں بندہ لوں گا, مجھ سے دور رہو. اس کا صاف مطلب یہ ہوتا ہے کہ مجھ سے بچو, میرے پاس نہیں, میں آئسولیٹڈ ہوں. جب آپ کسی منہ دکھانے کے قابل نہیں نہ ہوتے, اس وقت آپ یہ کہتے ہیں کہ میں تو آئسولیٹڈ ہوں, میں تو ہسپتال جا چکا ہوں, میں تو بیمار ہوں, میں نے تو اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے. لہٰذا یہ الگ کرنا آپ کو سب کو سمجھ چکے ہوں گے کہ یہ اس وقت کیا ہو رہا ہے, اور کتنے شہباز شریف صاحب بری طرح پھنس چکے ہیں. اور اوپر سے کہتے تھے استعفیٰ دے دوں گا, نام بدل لوں گا, سیاست چھوڑ دوں گا, اگر میں مر گیا تو قبر سے نکال کر مجھے پھانسی دینا, اگر لندن کی عدالت نے میرے خلاف فیصلہ دیا. وہاں سے بھی آ گیا. اور رانا ثناء اللہ نے کہا سیاست چھوڑ دوں گا اگر گولیاں 3-4 لگی ہوئی ہوں. وہ زخم سامنے آ گئے. اب نہ رانا ثناء اللہ استعفیٰ دے گا, نہ شہباز شریف جو ہے وہ عہدہ چھوڑے گا. لیکن اس وقت بے شرمی کا عالم یہ ہے, اور شرمندگی کا عالم یہ ہے کہ اس وقت وہ حجرے میں جا چکے ہیں اور آئسولیٹ ہو چکے ہیں, کیونکہ کووڈ جو ہے وہ پازیٹیو آ چکا ہے. خیر جی, ہمارے وہ وزیر اعظم ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اور فوری طور پہ جو لوگ ان سے ملنا چاہتے ہیں فوری طور پہ وہ تندرست ہوں, ان لوگوں کے سامنے جائیں تاکہ ان لوگوں کا وہ سامنا کریں. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.